निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी की रोज़ाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाजिरी, नवाफिल अदा किए, पाकिस्तान की तरक्की और इस्तेहकाम के लिए दुआ मांगी। कश्मीरी और फलस्तीनी भाइयों की आज़ादी के लिए खुसूसी दुआएं। वज़ीर आला पंजाब उम्रा अदा करेंगे। मदीना एयरपोर्ट पर आला हुकाम ने खुशामदीद कहा। पंजाब के मोहसिन ने सूबे को तरक्की के ट्रैक पर डाल दिया। प्लानिंग एंड डेवलपमेंट बोर्ड के इजलास की सदारत। रावी ब्रिज का तामीराती काम निस्फ मुकम्मल। इमामिया कॉलोनी ओवरहेड ब्रिज भी जल्द खुल जाएगा। बाबू साबुता नियाजी इंटरचेंज कंट्रोल्ड एक्सेस कॉरिडोर बंद रोड पर तामीरात। लाहौर रिंग रोड सदरन लूप 3 भी 31 जनवरी तक मुकम्मल हो जाएगा। वजीर आला को ब्रीफिंग। सर्विसेज, मियो और चिल्ड्रन अस्पताल की अपग्रेडेशन पर बात। वाघा बॉर्डर के परेड ग्राउंड की तोसी का मंसूबा। डिजाइन में तब्दीली के बाद लागत में 60 करोड़ इजाफा। लागत 2.5 अरब से बढ़कर 3 अरब 10 करोड़ हो जाएगी। 1 अरब 70 करोड़ से तामीराती काम मुकम्मल होंगे। दाखिली रास्तों के लिए 43 करोड़ रखे गए हैं। विजुअल और साउंड सिस्टम के लिए 32 करोड़ रुपए मुख्तस। नशियात से पाक पाकिस्तान। दाता दरबार अस्पताल का इंतजाम एंटी नारकोटिक्स फोर्स के हवाले। सेक्रेटरी सेहत अली जान, रीजनल डायरेक्टर ANF ब्रिगेडियर सिकंदर हयात चौधरी ने दस्तखत किए। तकरीब में वजीर आला मोहसिन नकवी, कोर कमांडर लाहौर लेफ्टिनेंट जनरल सैयद आमिर रजा ने खसूसी शिरकत की। शोबाए सेहत के लिए इनकलाबी इकदाम। टीचिंग अस्पतालों की बहाली के लिए 1 अरब 25 करोड़ जारी। हॉस्पिटल मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर मुश्तमिल होगा। रीवैम्पिंग के बाद टीचिंग अस्पतालों में पेपरलेस वर्किंग होगी। मरीज का साबिका तिब्बी रिकॉर्ड भी चेक हो सकेगा। LDA का स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के इंतजाम संभालने का फैसला। शहर के स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सेस को जोहर टाउन कॉम्प्लेक्स की तर्ज पर चलाया जाएगा। दाता नगर पुल की बहाली और रीवैम्पिंग के लिए 1 अरब 70 करोड़ तलब। लाहौर में इंतखाबी सरगर्मियां उरूज पर। मरियम नवाज का NA-119 का दौरा। कारकुनान की जानिब से शानदार इस्तकबाल, गुलपाशी। मरियम नवाज का मतवालों से खिताब। शाइस्ता परवेज, काजा इमरान नजीर, अली परवेज, चौधरी शहबाज समेत दीगर नून लीगी रहनुमा हमरा थे। बागबानपुरा में इंतखाबी मुहिम के दौरान मरियम नवाज ने सोने का ताज पहनाया गया। चौधरी कैसर ने 17.5 तोले का ताज तैयार कराया। बिलावल भुट्टो जरदारी से सदर जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान हाफिज हशाम इलाही जहीर की मुलाकात। मुल्की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। मौलाना अतीकुर रहमान अजहर, हाजी रियाज अहमद, मौलाना हाफिज जाकिरुर रहमान सिद्दीक भी मौजूद थे। इलेक्शन 2024 के लिए सिक्योरिटी प्लान फाइनल। 1,30,000 पुलिस एहलकार तैनात होंगे। 2018 के रजाकारों को ड्यूटी नहीं मिलेगी। 45 करोड़ रुपए की बचत होगी। पाक फौज और रेंजर्स के दस्ते भी बैकअप पर मौजूद होंगे। 5 फरवरी को चार्ज संभालेंगे। आजाद उम्मीदवार करार देने के खिलाफ दरखास्त। सलमान अकरम राजा की दरखास्त पर फैसला महफूज। सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि PTI को इंतखाबी निशान नहीं मिल सकता तो बात खत्म। लाहौर हाई कोर्ट के रिमार्क्स। वोटर को कैसे पता चलेगा कि ये PTI का उम्मीदवार है? एडवोकेट समीर खोसा के दलाइल। पंजाब असेंबली में गैर कानूनी भर्ती का केस। परवेज इलाही समेत दीगर मुल्जिमान पर फर्दे जुर्म आयद करने का फैसला। मुल्जिम को पेश न करने पर अदालत का इजहार बरहमी। तरक्याती मंसूबों में किकबैक्स लेने के केस की समाअत 1 फरवरी तक मुलतवी। परवेज इलाही की अडियाला जेल से वीडियो लिंक पर हाजिरी। सेशन कोर्ट की फिर तालाबंदी। हजारों मुकदमात इल्तवा का शिकार। वकला का सिविल अदालतें मॉडल टाउन कचहरी से वापस मुंतकिल करने का मुतालबा। सदर बार मुनीर हुसैन भट्टी की जेरे सदारत इजलास। IG पंजाब और CCPO ने हाई कोर्ट की सिक्योरिटी का जायजा लिया। चीफ जस्टिस से चैम्बर में मुलाकात। गवर्नर पंजाब से कमांडेंट नेवी वार कॉलेज रियर एडमिरल अजहर महमूद की मुलाकात। बलीगुर रहमान ने नेवी के पेशा वराना अमूर और इदारे की कारकर्दगी को सराहा।
صوبائی وزیر ہاؤسنگ اسفر علی ناصر کا بند روڈ پیکج 1 اور 2 کا تفصیلی دورہ، ترقیاتی کاموں سے متعلق بریفنگ لی، منصوبہ اپنے وقت پر مکمل کرنے کی ہدایت۔ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر جاوید اکرم کی زیر صدارت اہم اجلاس، 8 ستمبر 2023 کو ہونے والے اجلاس میں کیے گئے فیصلوں پر عمل درآمد کا جائزہ لیا۔ سیکرٹری محکمہ ویمن ڈیولپمنٹ سمیرا سمد نے بریفنگ دی۔ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن عمران کشور کی زیر صدارت تبدیلی تفتیش بورڈ اجلاس، اغوا، زیادتی، چوری کے 7 مقدمات زیر بحث آئے۔ ڈی آئی جی آپریشنز، ڈی آئی جی انویسٹیگیشن سے اہلکاروں کی چھٹیوں کا اختیار واپس لے لیا گیا۔ ڈی آئی جی ایڈمن نے مراسلہ جاری کر دیا۔ ادھر ایس پی سٹی کا الیکشن کمیشن آفس کا دورہ، سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا۔ سیشن کورٹ میں انٹری پوائنٹس کی بھی چیکنگ کی گئی۔ مریم نواز اور عبدالعلیم خان کی انتخابی مہم، امیدوار ایم این اے 122 خواجہ سعد رفیق کی شرکت۔ خواجہ سعد رفیق کی زیر صدارت اہم شخصیات کا اجلاس، این اے 119 اور پی پی 149 کے علاقوں میں سعد رفیق کا انتخابی مہم میں حصہ لینے کا فیصلہ۔ گڑھی شاہو میں مسلم لیگ نون ویمن ونگ کی جانب سے الیکشن مہم کا سلسلہ جاری، لیگی خواتین نے ڈور ٹو ڈور مہم کا آغاز کیا۔ ادھر پیکو روڈ پر وائس چیئرمین یو سی 225 طارق محمود کی جانب سے کارنر میٹنگ، امیدوار پی پی 161 عمر سہیل ضیاء بٹ کی خصوصی شرکت۔ عمر سہیل ضیاء بٹ کی اہلیہ نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ این اے 117 سے عبدالعلیم خان کے حق میں امیدوار چودھری واحد دستبردار ہونے اور ساتھ دینے پر عبدالعلیم خان کا چودھری واحد اور ان کے ساتھیوں سے اظہار تشکر۔ شاہدرہ سے افضل بھولا کی عبدالعلیم خان سے ملاقات، بھرپور حمایت کا اعلان۔ پیپلز پارٹی کی انتخابی سرگرمیاں تیز، آصف ہاشمی اور فراز ہاشمی کی جانب سے ڈور ٹو ڈور مہم، پی پی 162 میں امیدوار منظر عباس کھوکر کی مسیحی برادری سے کارنر میٹنگ، الیکشن میں حمایت کی یقین دہانی۔ ادھر پی پی 159 یوحنا آباد میں پیپلز پارٹی کے مرکزی دفتر کا افتتاح، امیدوار صوبائی اسمبلی عمر شریف بخاری نے فیتا کاٹا۔ این اے 128 میں عدیل محی الدین کی کارنر میٹنگ، مکہ کالونی کے رہائشیوں کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ جماعت اسلامی کے امیدوار بھی ان ایکشن، جی بلاک وحدت کالونی میں اشرف چودھری کی کارنر میٹنگ، امیدوار این اے 128 لیاقت بلوچ، امیدوار پی پی 169 احمد سلمان بلوچ نے شرکت کی۔ لیاقت بلوچ کی پیر اعجاز ہاشمی سے بھی ملاقات۔ انتخابات 2024 تمام سیاسی پارٹیاں انتخابی مہم میں متحرک، تحریک لبیک پی پی 151 کے امیدوار راشد کرامت علی بٹ کی منہالہ گاؤں آمد، کارکنان کی جانب سے راشد کرامت علی بٹ کا والہانہ استقبال۔ ویمن ان اسٹرگل امپاورمنٹ کی جانب سے سیمینار، جنرل الیکشن میں خواتین کی شراکت، نمائندگی، صورتحال پر بات چیت، بشرا خالد اور مختلف سیاسی جماعتوں کے عہدیداران نے شرکت کی۔ خواتین کو حق رائے دہی استعمال کرنے کا حق حاصل ہونا چاہیے، مقررین کے خطابات۔ انٹرمیڈیٹ سائنس مضامین کے ساتھ پرائیویٹ طور پر کرنے کی اجازت نہ مل سکی، پنجاب بورڈ کمیٹی چیئرمین نے تجویز مسترد کر دی، لاہور تعلیمی بورڈ کی جانب سے تجویز دی گئی تھی۔ پرائیویٹ اسکول مالکان نے میٹرک کے امتحانات میں 1 ماہ کی تاخیر کا مطالبہ کر دیا۔ پرائیویٹ اسکول کے وفد کی سیکرٹری اسکول اور چیئرمین بورڈ سے ملاقات، چیئرمین بورڈ نے امتحانات کا شیڈول تبدیل کرنے سے انکار کر دیا۔ سیکرٹری اسکولز ایجوکیشن کی وفد کو امتحانات کے علاوہ دیگر مطالبات پوری کرنے کی ہدایت۔ یو اے ای کے سفیر حماد عبید ابراہیم سالم الزابی کا لاہور میوزیم کا دورہ، میوزیم میں رکھے مختلف نوادرات دیکھ کر ابراہیم سالم الزابی کا خوشی کا اظہار۔ ادھر یو اے ای کے سفیر نے دہلی گیٹ کا بھی معائنہ کیا، ڈھول بجا کر ابراہیم سالم الزابی اور ان کی اہلیہ کا استقبال کیا گیا۔ دادا دربار میں منعقدہ تقریب ختم بخاری شریف، صوبائی وزیر بیرسٹر سید اسفر علی ناصر کی مہمان خصوصی شرکت،
تقریب میں سیکرٹری اوقاف ڈاکٹر طاہر رضا بخاری نے بھی شرکت کی۔ موسم میں تبدیلی اور ماحولیاتی آلودگی کے باعث نماز استقاد ادا کرنے کا فیصلہ۔ حکومت کی شہر کے مختلف مقامات پر نماز استقاء کی ادائیگی کرنے کی ہدایت۔ محکمہ اوقاف اور مذہبی امور پنجاب کو ہدایات دی گئی۔ لوکل گورنمنٹ کی استعداد بڑھانے کا مشن۔ کنسلٹنٹ سٹیک ہولڈر کے لیے انگیجمنٹ ورکشاپ پیسپ کی جانب سے اہتمام کیا گیا۔ پاکستان باڈی بلڈنگ اینڈ فٹنس فیڈریشن کے زیر اہتمام سیکنڈ فٹنس چیلنج پاکستان کا انعقاد۔ تقریب کا انعقاد پنجاب کالج کیمپس 8 کے اسپورٹس کلب میں ہوا۔ پاکستان آرمی، ریلوے، پنجاب HEC اور دیگر ڈپارٹمنٹس نے حصہ لیا۔